बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान पॉइजन्ड सोशल मीडिया पर ये हैशटैग चल रहा है, नंबर 1 पर है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने भी इस सिलसिले में बात की है और एक वीडियो उन्होंने भी शेयर कर दी। इमरान ने भी ये वीडियो शेयर कर दी थी। ये वो वीडियो है जिसमें 4 बाय 4 के कमरे में इमरान को रखा गया है। मतलब सर लगे, पैर लगे, लेटा नहीं जा सकता, और ये उस कमरे का हाल है। ये वीडियो, इसके अलावा एक से और 2 वीडियोस जो हैं वो मेरे पास पहले से मौजूद थी, लेकिन मुझे चूंकि शेयर करने की इजाज़त नहीं थी जिनकी तरफ से वीडियो दी गई, तो इसलिए मैंने ये वीडियो जो है, और मालूमात मिल गई थी तमाम, तो मैंने आपको मालूमात देनी थी। ये वीडियोस आपके साथ शेयर नहीं की थी, अब ये शेयर कर दी गई हैं आपके लिए। तो इमरान खान साहब ने इस पर सवाल उठाया। आरिफ अलवी साहब ने ख़त लिखा शहबाज शरीफ साहब को और कहा है कि ये सहाफ़ियों को हिरासा करने का सिलसिला, उनके खिलाफ इस तरह के इक़दामात करने का सिलसिला, आवाज़ों को दबाने का सिलसिला बंद होना चाहिए। ये महज़िब दुनिया में कहीं नहीं होता जो पाकिस्तान में हो रहा है। हमारे यहाँ बहुत से लोग जो हैं ये बार बार कर रहे हैं कि इमरान रियाज खान सहाफ़ी नहीं है, या वो लोग जो इस वक्त आवाज़ उठा रहे हैं वो सहाफ़ी नहीं है, जो पहले आवाज़ उठा रहे थे वो सहाफ़ी थे। अब जो आवाज़ उठा रहे, जो बात कर रहे हैं, ये हमारे यहाँ डिवाइड है। तो ये आज की आवाज़ उठाने वाले ये गलत कर रहे हैं। आपको याद होगा असद तूर के मामले पर, गो के मेरे इख्तिलाफात हैं बाज़ उनके तरीक़े सहाफ़त से, लेकिन मैंने कहा था कि ये गलत है, तशद्दुद होना गलत है। अफसार साहब मेरे बॉस रहे, बड़े हैं। अफसार साहब के मामले में भी मैंने यही बात की थी। मतीउल्लाह जान साहब, उनको तो जिस तरह से अगवा किया गया था गलत था। और फिर उसके बाद हामिद मीर साहब के मामले में तमाम खबरें आपको देता रहा। हामिद मीर साहब खुद ये बताते रहे कि एक इमरान खान ने बंद किया, फिर इमरान खान की औकात नहीं है, किसी और ने बंद किया। इमरान खान ने आवाज़ दबा दी, किसी और ने आवाज़ दबाई। इमरान खान जो है वो कठपुतली है। ये सब हामिद मीर साहब वॉशिंगटन पोस्ट में, वॉइस ऑफ अमेरिका में ये लिख के, DW में लिख के मुसलसल बताते रहे और मौक़िफ़ भी अपना बदलते रहे। और फिर मैंने आपको बताया था कि जियो वालों ने खुद बताया कि हमने बंद किया। हमें किसी ने नहीं कहा हमने बंद किया है, ये हमारा अपना फैसला है। चीज़ें बेहतर हुई, उन्होंने हामिद मीर साहब का शो दोबारा शुरू कर दिया, और अब शो में क्या शो हो रहा है ये आप देख रहे हैं, उसकी शिद्दत किस कदर कम हो चुकी है। तो ये हमारे यहाँ का हाल है। जो कल तक एंटी इस्टेब्लिशमेंट थे वो आज एंटी इस्टेब्लिशमेंट नहीं है। तो ये चीज़ें हो रही हैं, होती हैं हमारे यहाँ, ये इसी तरह से किया जाता है। लेकिन बहरहाल सहाफ़ियों को, अब अरशद शरीफ साहब जो है उनके साथ इस वक्त जो मामलात पेश आ रहे हैं उस पर भी और दीगर चीज़ों पर भी आरिफ अलवी साहब ने कहा ये सिलसिला बंद होना चाहिए, शहबाज शरीफ साहब को ख़त लिख के, और कहा कि ये जमहूरियत तो इस तरह से नहीं होता। तो बिल्कुल भी नहीं होता। ये सिलसिला वाक़ईतन बंद होना चाहिए। सहाफ़ियों के साथ जो हो रहा है पाकिस्तान में, बैनुल अक़वामी सहाफ़ती तंजीमें भी इस पर आवाज़ उठा रही हैं और ये बदनामी का बायस बन रहा है। मुझसे अभी कुछ देर पहले 1 से 2 प्लेटफॉर्म्स ने जब इमरान के मामले पर बात की, इंटरव्यू किया, तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आपके साथ क्या हुआ अब तक। तो मैंने कहा अब तक सिर्फ 1 से 2 बार रिक्वेस्ट करके कुछ चीज़ें डिलीट करने की बात की गई है, और ये वाक़ईतन रिक्वेस्ट थी। तो एक बड़ी लॉजिकल सी बात थी जो दूसरी तरफ से बात करते थे उनकी, तो मैंने वो डिलीट कर दी। एक चीज़ जो थी वो डिलीट नहीं की, और मैंने कहा कि नहीं, ये आप गलत समझ रहे हैं, ये आप इसको कंसीव गलत कर रहे हैं। वो चीज़ मैंने डिलीट नहीं की। तो बहरहाल ये इस तरह का मामला है हमारे यहाँ, और मेरे साथ तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन बहरहाल सहाफ़ियों के साथ जो कुछ हो रहा है वो आप देख रहे हैं। इमरान के मामले में आपको मज़ीद खबर ये भी दे दूं कि ये जो टेस्ट था ये पाकिस्तान में नहीं होता, तो ये टेस्ट बहुत ज़रूरी था। इमरान के हाथ एक सबूत आ जाता। अब जो डॉक्टर्स करने जा रहे हैं वो ये है कि एंटीडोट इंजेक्शन जो है वो लगाएंगे, और वो इंजेक्शन लगने ज़रूरी हैं। ये जो स्लो पॉइज़न किया गया इसका असर उससे ज़ाइल होगा, और ये डॉक्टर्स फैसला करेंगे। कुछ पाकिस्तान में कुछ दीगर टेस्ट है जो इतने डेफिनेट रिजल्ट नहीं देते जितने वो टेस्ट जो दुबई जाके होना था उससे मिल सकते थे। लेकिन बहरहाल डॉक्टर्स ने फिर भी ये फैसला किया है कि अब हम ये इंजेक्शन लगाएंगे, और कुछ मज़ीद चीज़ें प्रोसेस करने के बाद हम बताएंगे कि मज़ीद 1 या 2 इंजेक्शन और कितने लगने। तो ये इमरान के मामले में इस वक्त की सूरत हाल है, और डॉक्टर्स ने ये कहा है कि ये हमें मुख्तलिफ़ चीज़ों से अंदाज़ा होता है। जो डॉक्टर रिजवान के साथ हुआ, जो मकसूद के साथ हुआ, ऐसे इंजेक्शंस हैं, ऐसी चीज़ें हैं जो एक बार इंसर्ट कर दी जाएं बॉडी में किसी तरह से, तो 25 दिन में तकरीबन अपना काम दिखाती हैं, और उसके बाद जो टारगेट है
وہ ایک ایسی موت مرتا ہے کہ لگتا یہ کہ یار یہ خود گیا ہے. لیکن ہو رہا ہے ہمارے ہاں تفتیشی ہٹا دیے گئے, بندے ہٹا دیے گئے, راستے سے ہٹا دیے گئے. اب ہم نیب کے معاملات دیکھ رہے ہیں, ایک کو اٹھا کے پھینکو سکھر, ایک کو پھینکو بلوچستان سے اٹھا کے لاہور لے آؤ, جس نے گرفتار کیا تھا اس کو بھی اٹھا کے دور پھینکو. یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور یہ کیا جاتا ہے ہمارے یہاں. عدالت نے نوٹس دیا تھا, عدالت نے منع کیا تھا, اس کے باوجود یہ کیا گیا ہے. تو یہ سلسلہ عدالت کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ بند ہو. اس کے بعد کامران خان صاحب نے ایک بات کی, مجھے اس پر ضرور آپ سے بات کرنی ہے. فواد چودھری صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اور انٹرویو دیا کاشف عباسی صاحب کو, اس انٹرویو میں فواد چودھری صاحب نے بہت کھل کر باتیں کی, اور بہت کھل کر بات کرتے ہوئے انہوں نے تلخی کا مظاہرہ کیا جو ان کے لب و لہجے میں, ان کے اظہار میں, ان کے لفظوں میں آپ کو نظر آ رہی ہے. وہ اس لیے ہے کہ فواد چودھری صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ اس سے پہلے جن لفظوں کا استعمال کیا گیا, جس انداز میں اظہار خیال کیا گیا, وہ کیا تھا جو میاں نواز شریف صاحب نے کیا تھا. بغض سے بھرے 5 آدمی, بغض سے بھرے 5 ججز, یہ 5 آدمی, یہ 5 ججز, یہ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے, نہیں کیا ہے. یہاں تو یہ کہا گیا کہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی ہو, لیکن یہ ان لوگوں نے نہیں کیا ہے. عمران ریاض خان کے معاملے میں بھی عمران ریاض خان نے سوال کیا ہے, اور کہا ہے کہ سوال کروں گا. عمران ریاض خان نے عورت, گولی, بزدل, بغیرت نہیں کہا. یہاں عامر میر صاحب نے کہے تھے یہ الفاظ. تو ہمارے یہاں یہ سب کچھ کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد جو دوسرا ہے وہ الزام لگاتا ہے کہ پہلے والے نے تو کیا نہیں کیا. تو آپ یہی دیکھیے کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں بیٹھ کر بتا رہے تھے کہ میاں نواز شریف نے ایسی کیمپین نہیں چلائی جیسی عمران خان چلا رہے ہیں. یعنی میاں نواز, عمران خان کہہ رہے ہیں مسٹر ایکس, مسٹر وائی, اور کسی ادارے کا نام نہیں لے رہے. عمران خان صاحب نیوٹرلز کہہ رہے ہیں. عمران خان صاحب جو ہیں وہ بات کرتے ہوئے طاقتوروں کو کرپشن کے خلاف کارروائی ہو, اس سے مسئلہ ہے, یہ کہہ رہے ہیں. میاں نواز شریف نے کیا کیا تھا؟ جنرل باجوہ آپ کی دی ہوئی سوغات ہے, یہ جنرل باجوہ حساب آپ کو دینا ہوگا, جنرل باجوہ آپ مجرم ہیں, جنرل فیض حمید آپ مجرم ہیں. یہ ہمارے یہاں میاں نواز شریف نے کیا, باقی لوگوں نے کیا, یہ کر رہے ہیں. تو اب فواد چودھری صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ باتیں ان کی طرف سے ایک عدد رد عمل ہیں, اور بہت سارے تجزیہ کار. کامران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف اور دیگر لوگ اس سے زیادہ بات کر چکے ہیں, یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. جو یہ لوگ آج کھڑے ہو کر سگے اور مامے بن رہے ہیں ان تمام مسائل میں, اسمبلی میں یا ٹیلی ویژن چینلز پر بیٹھ کر, ان لوگوں نے کیا نہیں کیا, مریم نواز شریف نے کیا نہیں کیا. تو اب یہ لوگ فیصلہ کریں گے, اب یہ لوگ بتائیں گے کہ کیا ہوتی ہے آزادی اظہار رائے. یہ لوگ بتائیں گے جنہوں نے ضیاء الحق شہید کی بات کی تھی, اس کے مزار کی حرمت کی بات کی تھی, بھٹو کے لیے بات کی تھی, اور غدار قرار دیا تھا بھٹو کو, بھٹو کی بیٹی کو. اب یہ لوگ بتائیں گے. یا پھر یہ لوگ جنہوں نے خود اس طرف بیٹھ کر اس طرف بیٹھے نواز شریف کو کہا تھا گلی گلی میں شور ہے, نواز شریف چور ہے, اور اللہ بھی معاف نہیں کرے گا اگر ہم نے اب نواز کو چھوڑ دیا. تو اب یہ لوگ بتائیں گے کہ کیسے پاکستان کا مقدمہ لڑا جاتا ہے. یہ جنہوں نے حمداللہ محب کے ساتھ بیٹھ کر پاکستان کو گالی دینے والے اور پاکستان کو چکلا کہنے والے حمداللہ محب کے ساتھ بیٹھ کر ویڈیوز بنوائیں, تصویریں بنوائیں, اس سے ملاقات کی اور اظہار ہمدردی, اظہار یکجہتی کیا. اب یہ لوگ ہمیں بتائیں گے. اور مریم نواز شریف جو ہے ان کی حمایت کرتی تھیں. تو یہ جو ہے اس ملک میں آپ نے لوگوں کو پاگل سمجھا ہوا ہے. لوگ جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. لوگ اتنے بے وقوف نہیں ہیں. لوگ اگر سڑک پہ نکلتے ہیں تو اسی لیے نکلتے ہیں, لوگ مظاہرے میں آتے ہیں تو اسی لیے آتے ہیں. اور یہ جو آنا ہے مظاہرے میں اور سڑک پر, یہ سٹیپ 1 ہے. یہ سٹیپ 1 پر نہیں رکیں گے لوگ. اگر یہ سلسلہ نہیں رکے گا لوگ پھر سٹیپ 2 پر جانے پر مجبور ہوں گے, اور لوگ جاتے ہیں سٹیپ 2 پر. کیا پہلے نہیں گئے جو اب نہیں جائیں گے؟ ایک لمٹ ہے, وہاں تک سٹیپ 1 پر لوگ جاتے رہیں گے, اور وہ لمٹ کراس ہوگی تو لوگ سٹیپ 2 پر بھی جائیں گے. تو جا سکتے ہیں سٹیپ 2 پر, جو کہ نہیں جانا چاہیے. ایسے حالات ہی نہیں ہونے چاہیے کہ لوگ سٹیپ 2 پر جائیں. لیکن بہرحال ایسے حالات جو ہیں وہ ہمارے ہاں پیدا ہو رہے ہیں, پیدا کیے جا رہے ہیں. یہ سلسلہ مکمل طور پر بند ہونا چاہیے. اس بات کی اجازت نہ پہلے کسی کو تھی لیکن کیا گیا, نہ اب کسی کو ہونی چاہیے لیکن کیا جا رہا ہے. تو یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. اور ہمارے ہاں جس طرح سے اس وقت صحافیوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے,
طاقت کا استعمال کیا جا رہا ہے. الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے 40 لاکھ لوگوں کو مردہ قرار دیا گیا ڈیٹا انٹری آپریٹر کی غلطی سے. 40 لاکھ لوگوں کو ڈیٹا انٹری آپریٹر کی غلطی سے مردہ قرار دے دیا گیا تھا. آپ ٹھیک کر رہے ہیں. یہ اس ضمنی انتخابات میں ہو رہا ہے. ادھر کا ووٹ ادھر، ادھر کا ووٹ ادھر. ایک حلقے میں ایک گھر کے 4 لوگوں کا 4 الگ الگ پولنگ بوتھ پر ووٹ ہے. ایسے ہی لوگ ووٹ کاسٹ کرنے سے اکثر محروم رہ جاتے ہیں. یہ بھی دھاندلی کی ایک بڑی وجہ ہے، اور یہ ایک بڑی ٹائپ ہے دھاندلی کی، اور یہ سلسلہ جو ہے وہ ہمارے یہاں بری طرح سے جاری ہے. کچھ بھی نہیں کیا گیا ہے اس کے تدارک کے لیے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.